2006 का साल जब हमारी इस दुनिया से रुखसत हो रहा था तो अफगानिस्तान की राजनीति को भी पूरी तरीके से बदल कर रुखसत हो रहा था, क्योंकि यही तो वो साल था कि जिसमें तालिबान पूरी दुनिया को ये क्लियर मैसेज देने में कामयाब हो चुका था कि तालिबान इज कमिंग बैक, मतलब तालिबान वापस आ रहा है। 2001 में अमेरिकी हमले के बाद अफगानिस्तान से मानो पूरी तरीके से खत्म हो चुके तालिबान ने 2006 में अमेरिका और ब्रिटेन से जो पहली आमने सामने की जंग की, उसने अमेरिका और नेटो को भी पूरी तरीके से हिला कर रख दिया था। और उनको भी ये महसूस हो चुका था कि तालिबान हो ना हो वो तो नहीं है कि जो वो किसी दौर में सोच कर आए थे। अब वैसे तो तालिबान अमेरिका की ये जो 20-21 साल की पूरी जंग थी, इसमें 2006 का साल तालिबान के लिए बहुत ज्यादा अच्छा और खास साबित हुआ, मगर उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि बाद के कुछ सालों में तालिबान को एक के बाद एक कई झटके लगे। पहला झटका तो उनको अपने सबसे बड़े कमांडर की शक्ल में मिला। दरअसल अगर आप लोग अफगान तालिबान वॉर की हमारी ये सीरीज शुरू से देखते आ रहे हैं तो आपको पता होगा कि बिल्कुल शुरुआत से ही इस जंग में जहां एक तरफ तालिबान की तरफ से पॉलिटिकली सबसे बड़ा किरदार मुल्ला अब्दुल गनी बरादर अदा कर रहे थे, तो मिलिट्री के लिहाज से मतलब जंगी लिहाज से सबसे बड़ा किरदार इन लोगों के एक कमांडर मुल्ला दादुल्ला का था। मुल्ला दादुल्ला तालिबान के लिहाज से सबसे ताकतवर और अमेरिका और नेटो के लिहाज से सबसे खतरनाक कमांडर थे। अब हुआ ये कि 13 मई 2007 के दिन इन्हीं मुल्ला दादुल्ला को अपने कुछ टीम मेंबर्स के साथ हेलमंद के इलाके में एक मीटिंग के लिए जाना था। जैसे ही ये उस जगह पर पहुंचे तो नेटो फोर्सेस को इनके वहां पहुंचने की इंटेलिजेंस पहले से मिल चुकी थी, इसीलिए नेटो फोर्सेस और जो अफगानिस्तान की आर्मी थी उसने इन लोगों के ऊपर फायरिंग की। इस फायरिंग में मुल्ला दादुल्ला की 3 गोलियां लगी, जिसमें से एक गोली उनके सर पर भी लगी और इसी गोली की वजह से मुल्ला दादुल्ला की मौत हो गई। मुल्ला दादुल्ला का जाना तालिबान के लिए वो नुकसान था कि जिसकी भरपाई हो ही नहीं सकती थी, या कम से कम जल्दी नहीं हो सकती थी। इसके बाद तालिबान को एक और बड़ा झटका 2010 में उस वक्त लगा कि जब पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ने एक बड़ा ऑपरेशन चलाते हुए कराची में छापा मारते हुए तालिबान के कई सीनियर लीडर्स को अरेस्ट किया। और इन अरेस्ट होने वाले लोगों में एक नाम तालिबान के सबसे बड़े पॉलिटिकल लीडर मतलब के मुल्ला अब्दुल गनी बरादर का भी था। जाहिर है ये उस दौर में तालिबान का सबसे बड़ा चेहरा थे। इनके नाम पर ही अमेरिका के खिलाफ पूरे अफगानिस्तान से उठने वाले छोटे बड़े ग्रुप यूनाइट हो चुके थे, और इनके नाम पर ही दुनिया की कई बड़ी बड़ी ताकतें तालिबान को फंडिंग कर रही थीं। इसके अलावा एक और भी बड़ा झटका था जो तालिबान को अगस्त 2007 में ही लग चुका था, और वो झटका था हक्कानी नेटवर्क का तालिबान की जो मेन बॉडी थी मतलब के क्वेटा शोरा या रहबरी शूरा उससे अलग हो जाना। जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि ये जो 20-21 साल अमेरिका के खिलाफ जंग चली थी, इसमें अगर किसी ग्रुप ने जंग के लिहाज से सबसे बड़ा किरदार अदा किया, मतलब नेटो और अमेरिका के ऊपर सबसे खतरनाक और सबसे बड़े बड़े हमले किसी ग्रुप ने किए थे, तो वो यही हक्कानी नेटवर्क था। उस दौर में राजनीतिक तौर पर भले ही तालिबान के ये मुल्ला अब्दुल गनी बरादर जैसे कई सीनियर लीडर ज्यादा ताकतवर थे, और इनकी ये जो बॉडी थी मतलब कि रहबरी शूरा ये दुनिया में ज्यादा जानी पहचानी जाती थी, लेकिन मिलिट्री के लिहाज से पूरे अफगानिस्तान में हक्कानी नेटवर्क के आस पास भी कोई दूसरा ग्रुप नहीं भटकता था। तो किस्सा मुख्तसर ये कि तालिबान की वो बॉडी के जो अभी 2006 में ही पहली आमने सामने की जंग में अपना लोहा मनवा चुकी थी, अपनी ताकत दुनिया को दिखा चुकी थी, वो अब एक के बाद एक लगने वाले इन तमाम झटकों की वजह से काफी कमजोर होती जा रही थी। हालांकि एक तरफ जब ये सब कुछ हो रहा था तो दूसरी तरफ अमेरिका के खिलाफ इनकी जंग नहीं रुक रही थी, बल्कि जंगी मामलात में तो हर गुजरते वक्त के साथ ये तमाम छोटे बड़े ग्रुप बढ़त ही बनाते जा रहे थे। साथियों, इस पूरी जंग में तालिबान के लिए एक बड़ा टर्निंग पॉइंट 2012, 13 और 14 के दौर में भी आया था, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि ये तालिबान के लिए अब तक का सबसे बड़ा झटका था। और ये सबसे बड़ा झटका कुछ और नहीं बल्कि तालिबान के फाउंडर, या आप ये कह सकते हैं कि तालिबान के ऑल टाइम सबसे बड़े लीडर मतलब कि मुल्ला उमर का इस दुनिया से चले जाना था। वर्थ नोटिसिंग बात ये भी है कि तालिबान को बनाने वाले इस लीडर मुल्ला उमर की मौत को आज भी उन चंद राजों में से एक माना जाता है कि जो पूरी तरीके से दुनिया के सामने खुल नहीं सका है। मतलब मुल्ला उमर की मौत कब हुई थी, कहां पर हुई थी, कैसे हुई थी, ये सारे सवाल आज भी अनसुलझी पहेलियों की तरह
देखे जाते हैं। दोस्तों 2001 में अमेरिकी हमले के बाद जब तालिबान की सत्ता खत्म हुई तो जैसा कि हम जानते हैं कि उसके तमाम सीनियर लीडर्स खुफिया ठिकानों पर चले गए थे, और फिर बाद में आने वाले सालों में जब उन्होंने अमेरिका के खिलाफ दोबारा खड़े होने की कोशिश की, अमेरिका से जंग वगैरह की, तो वो अपनी लोकेशंस बदलते रहे, कभी इस ठिकाने पर, कभी इस शहर तो कभी उस शहर, अपने बाकी तालिबानी सीनियर लीडर्स से, इवन इस तरह के बाकी लोगों से भी मिलते रहे। लेकिन इकलौता वो लीडर के जो 2001 के बाद कभी दुनिया के सामने आया ही नहीं, बल्कि खुद सीनियर तालिबानी लीडर्स को भी जिसके बारे में पता ही नहीं हुआ करता था कि वो कहाँ है, कैसे जी रहा है, तो वो लीडर कोई और नहीं बल्कि यही सुप्रीम लीडर मुल्ला उमर थे। हाँ, खुफिया तौर पर इनकी तरफ से जारी होने वाले बयान या फिर इनकी तरफ से जारी होने वाले हुक्म सीनियर लीडरशिप के जरिए से आम तालिबानी फाइटर्स तक जरूर पहुंचते रहते थे। इसीलिए अब हुआ ये कि 2010 के आसपास में जब पाकिस्तान की तरफ से उस दौर के तालिबान के सबसे मशहूर पॉलिटिकल फेस मतलब कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर को गिरफ्तार कर लिया गया, तो उस दौर में तालिबान में एक और सीनियर लीडर हुआ करते थे, मुल्ला अख्तर मंसूर। उन्होंने मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की गैर मौजूदगी में उनकी ज्यादातर जिम्मेदारियां संभालनी शुरू कर दी। अब तालिबान के सुप्रीम लीडर मुल्ला उमर और बाकी तालिबानी लीडरशिप या आप कह सकते हैं कि नीचे लेवल के जो फाइटर्स थे उनके बीच एक ब्रिज बनने का काम भी इन्हीं मुल्ला अख्तर मंसूर ने शुरू कर दिया था, जिसका मतलब ये था कि अब दुनिया की नजरों में सिर्फ मुल्ला अख्तर मंसूर ही इकलौते वो इंसान हैं कि जो मुल्ला उमर के टच में हैं। इसीलिए ये वक्त वक्त पर ऐसे बहुत सारे बयान लाते थे, हुक्मनामे लाते थे जो ये तालिबानियों को सुनाते थे, और सुनाते वक्त यही इशारा करते थे कि ये उनके सुप्रीम लीडर मुल्ला उमर की तरफ से है। धीरे धीरे ऐसे ही वक्त गुजरता गया, मगर फिर हुआ ये कि तालिबान के कुछ और सीनियर लीडर्स या कुछ और ऐसे कमांडर्स कि जिनकी कुछ मुद्दों पर मुल्ला अख्तर मंसूर से बन नहीं पा रही थी और इख्तलाफ पर इख्तलाफ होता जा रहा था, उन लोगों ने अचानक से ये मांग कर दी कि मुल्ला अख्तर मंसूर हमको एक बार मुल्ला उमर से मिलवाओ ताकि हम ये तमाम मैटर क्लियर कर सकें और इस इख्तलाफ को खत्म कर सकें और हम लोगों के बीच एकता बना सकें। मगर इन लोगों की ये डिमांड मुल्ला अख्तर मंसूर ने सिरे से खारिज कर दी, बल्कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था इन लोगों की ये जिद बढ़ती जा रही थी, और इन लोगों की जिद बढ़ने के बावजूद भी मुल्ला अख्तर सिरे से ही नकार रहे थे, जिसकी वजह से अब हुआ ये कि धीरे धीरे इन तमाम लोगों को ये शक होने लगा कि मुल्ला उमर मौजूद भी है या फिर नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि लंबे वक्त से मुल्ला अख्तर मंसूर ये तमाम फरमान मुल्ला उमर की तरफ से नहीं बल्कि खुद अपनी तरफ से सुना रहे थे। बस फिर क्या था, मुल्ला उमर को लेकर ये चंद लोगों में जो शक पैदा हुआ था अब वो पूरे तालिबान बल्कि पूरे अफगानिस्तान में फैल चुका था, और इसी शक के फैल जाने की वजह से कुछ वक्त के बाद ही वो सबसे बड़ा खुलासा हुआ कि जिसने तालिबान को हिला कर रख दिया, और वो खुलासा था उनके सबसे बड़े लीडर मुल्ला उमर की मौत की खबर। मतलब अब फाइनल हो चुका था कि तालिबान के मुल्ला उमर वाकई इस दुनिया में नहीं हैं। दोस्तों आज आप लोगों को मुल्ला मोहम्मद उमर की मौत से रिलेटेड बहुत सारी थ्योरीज मिल जाएंगी। कोई कहता है कि उनकी मौत 2013 में हुई थी और वो भी पाकिस्तान में हुई थी। अब कैसे हुई थी तो इसको लेकर कुछ कहते हैं कि उनको हार्ट अटैक हुआ था, बाद में उनको एक कराची के हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, वहीं पर उनकी मौत हो गई थी। तो कोई कहता है कि उनको कत्ल किया गया था और उनके कत्ल में पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI का हाथ था। हालांकि दुनिया की कई खुफिया एजेंसीज और खुद तालिबान के भी कई सीनियर लीडर्स का यही मानना था कि दरअसल मुल्ला मोहम्मद उमर की मौत 2013 में नहीं बल्कि बहुत पहले ही 2010 में हो गई थी, और पाकिस्तान में नहीं बल्कि अफगानिस्तान के ही अंदर हुई थी। अफगानिस्तान में भी उनकी मौत जाबुल नाम का जो सूबा है उसके उस इलाके में हुई थी कि जहां पर अमेरिका का अपना बेस भी मौजूद है। और हैरानी की बात यह है कि मुल्ला उमर का यह ठिकाना अमेरिकी बेस से ज्यादा में ज्यादा 3 से 4 किलोमीटर दूर ही था। मतलब आप कह सकते हैं कि वो लंबे वक्त तक अमेरिकियों की नाक के नीचे रहे मगर अमेरिकियों को खबर ना हो सकी। इनकी मौत के बाद एक और खुलासा ये भी हुआ था कि क्योंकि इनकी मौत ब्रेन ट्यूमर की वजह से हुई थी, तो इसी ब्रेन ट्यूमर की वजह से वो अपनी मौत से भी कई साल पहले से इस हालत में पहुंच चुके थे कि वो किसी भी नॉर्मल इंसान की तरह पॉलिटिकल फैसले नहीं ले सकते थे। मतलब ये जो कुछ भी जंग चल रही थी उसमें ये जो भी इनके नाम पर फरमान जारी होते थे, हुक्मनामे जारी होते थे, ये सारे दरअसल किसी और के दिमाग से निकल रहे थे। यही वजह है कि जब 2014 और 15 के दौर में मुल्ला मोहम्मद उमर से रिलेटेड ये सारे खुलासे हो रहे थे तो तालिबान के अंदर क्लियरली टूट भी दिखाई दे रही थी। इन लोगों का आपस में इख्तिलाफ हो चुका था, बहुत सारे ग्रुप एक दूसरे से काफी नाराज नजर आ रहे थे। मगर जाहिर है ये काम तो तालिबान की लीडरशिप में भी जो 2-3 गिने चुने सबसे ऊपर के लोग थे उन्होंने ही किया था, और उनके पास भी ऐसा करने का सिंपल जवाब यही था कि उन्होंने ये सब कुछ एकता के लिए किया था, क्योंकि मुल्ला मोहम्मद उमर के अलावा पूरे अफगानिस्तान में कोई ऐसा इंसान था ही नहीं कि जिसके नाम पर अमेरिका के खिलाफ
تمام کے تمام افغانیوں کو یا طالبانیوں کو اکٹھا کیا جا سکے۔ کہانی میں آگے بڑھیں تو اب آلریڈی وہ دور شروع ہو چکا تھا کہ جب امریکہ ہر صورت میں ایک فیس سیونگ کے ساتھ افغانستان سے نکلنا چاہتا تھا، اور جیسا کہ ہم آپ کو پیچھے بتا ہی چکے ہیں کہ 2006 کی جنگ کے بعد ہی امریکہ کا من بدل چکا تھا، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو ریئلٹی چیک مل چکا تھا۔ اسی وجہ سے اب اس نے طالبان کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ایسے ہی ماحول میں ایک دن بلوچستان کے علاقے سے تعلق رکھنے والا ایک پشتون کہ جو چہرے سے بھی کافی سنجیدہ، کافی سیریس نظر آتا تھا، وہ امریکہ کی سپورٹ سے چلنے والی افغانستان کی جو حکومت تھی اس کے ایک سینئر بندے سے ملا، اور اس پشتون بندے نے اس سینئر آفیشیل کو، مطلب کہ اس گورنمنٹ کے بندے کو بتایا کہ میں کوئی اور نہیں بلکہ طالبان کا جو سینئر لیڈر ہے، مطلب کہ ملا اختر منصور، وہی ہوں، اور میں تم کو یہ بتانے آیا ہوں کہ ہم مطلب کہ طالبان اب واقعی افغان گورنمنٹ سے اور امریکہ سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سنتے ہی وہ جو افغان گورنمنٹ کا بندہ تھا اس کی تو خوشی کی انتہا نہیں رہی، کیونکہ لمبے وقت سے چاہے افغان گورنمنٹ ہو یا امریکہ ہو، یہ دونوں ہی اسی بات کی تو کوشش کر رہے تھے، مطلب طالبان کو ٹیبل پر لانے کی کوششیں کر رہے تھے، جبکہ طالبانی جو لیڈرشپ تھی اس کے اندر اس میٹر کو لے کر ڈویژن پایا جاتا تھا۔ کچھ لوگ امریکہ کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھ کر بات چیت کرنے کے لیے تیار تھے، تو وہیں دوسری طرف زیادہ تر طالبانی اس بات کو سرے سے ہی نکارتے تھے، اور وہ آخری دم تک امریکہ کے ساتھ صرف اور صرف جنگ کی بات کرتے تھے۔ تو اب طالبان کے اندر اس میٹر پر اس ڈویژن کو دیکھ کر ہی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 2010 میں اس طرح سے طالبان کا راضی ہو جانا کتنی بڑی خبر رہا ہوگا۔ اسی لیے خوشی سے پاگل افغان گورنمنٹ کے اس بندے نے یہ خبر ملتے ہی فوراً ہی امریکہ اور برٹن کی خفیہ ایجنسی کو خبردار کر دیا کہ دیکھو طالبان بیٹھنے کے لیے راضی ہو چکے ہیں۔ جاتے جاتے اس بلوچی آدمی نے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملا اختر منصور نے، اس گورنمنٹ کے بندے سے یہ بھی کہا کہ میں دوبارہ اپنے کچھ سینئر لوگوں کے ساتھ واپس آؤں گا، اور تب ہی ہم آپ لوگوں کے سامنے اپنے شرائط رکھیں گے، مطلب اس پوری بات چیت کو لے کر ہماری جو بھی کنڈیشنز وغیرہ ہیں وہ رکھیں گے۔ اس دور میں ساتھیوں اب ویسٹرن ورلڈ میں ہر طرف یہی خبر چل رہی تھی کہ طالبان آخرکار لمبے وقت کے بعد ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے تیار ہو چکا ہے۔ جب یہ ساری خبریں چل رہی تھیں تو برٹن اور امریکہ نے یہ کیا کہ اپنے تمام میڈیا کو حکم دیا کہ آپ یہ خبر تو چلاتے رہیں، لیکن اس خبر میں سے ملا اختر منصور کا نام ہٹا لیں، کیونکہ ان کی انوالومنٹ دکھنے کے بعد ممکن ہے کہ طالبان کے اندر ان کی پوزیشن کمزور پڑ جائے، کیونکہ جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ طالبان خود اس ٹاپک کو لے کر کافی ڈیوائیڈ نظر آتا تھا۔ تو امریکہ اور برٹن کو یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں طالبان میں ملا اختر منصور کے خلاف بغاوت نہ ہو جائے اور یہ جو بات چیت ہے یہ شروع ہونے سے پہلے ہی ختم نہ ہو جائے۔ تو میڈیا نے ایسے ہی کیا، خبر تو چلاتے رہے، لیکن ملا اختر منصور کا نام خاموشی کے ساتھ ہٹا لیا گیا۔ دوسری طرف وہ ملا اختر منصور کہ جنہوں نے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ ایک مقررہ وقت پر آنے کا وعدہ کیا تھا، وہ پہلی میٹنگ کے لیے اس جگہ پر پہنچ بھی گئے۔ پہلی میٹنگ میں ان کی ملاقات جن بندوں کے ساتھ ہوئی تھی ان کا تعلق برٹن کی خفیہ ایجنسی MI6 کے ساتھ تھا یا پھر افغانستان کی حکومت کے ساتھ تھا۔ یہ میٹنگ کافی فروٹفل ثابت ہوئی، اور اسی ملاقات میں ہی یہ بھی طے کر لیا گیا کہ اگلی بار ان ملا اختر منصور کی ملاقات ڈائریکٹ افغانستان کی حکومت کے جو راشٹرپتی تھے، مطلب کہ حامد کرزئی، ان کے ساتھ کروائی جائے گی۔ کب اور کہاں پر ہوگی یہ بھی طے کر لیا گیا تھا، اور جاتے جاتے ان ملا اختر منصور کو برٹن کی خفیہ ایجنسی کی طرف سے اور افغانستانی حکومت کے بندوں کی طرف سے ہزاروں ڈالرز بھی دیے گئے۔ ہزاروں ڈالرز لے کر یہ ملا اختر منصور وہاں سے چلتے بنے، اور جو مقررہ وقت تھا اس پر دوبارہ میٹنگ کے لیے پہنچ بھی گئے۔ دوبارہ جب میٹنگ ہوئی تو برٹن کی خفیہ ایجنسی کے بندوں نے ان کو باقاعدہ اپنے ایک فائٹر جیٹ کے اندر بیٹھایا اور پورے پروٹوکول کے ساتھ افغانستان کے پریزیڈنٹ کا جو پیلس تھا وہاں لے کر پہنچے۔ وہاں پر اس دوسری میٹنگ میں ان کی ملاقات جن لوگوں کے ساتھ ہوئی تھی وہ کچھ تو افغان حکومت کے سینئر لوگ تھے، ایسے سینئر لوگ کہ جو افغانستان کے راشٹرپتی کے بالکل آس پاس رہتے تھے، یا پھر امریکہ کی خفیہ ایجنسی کے بندے تھے۔ اس ملاقات میں ان ملا اختر منصور کی طرف سے طالبان کی سب سے شروعاتی 3 شرطیں بھی رکھی گئیں، جس میں سے پہلی شرط یہ تھی کہ طالبان چاہتا ہے کہ ان کے جتنے بھی کمانڈرز باہر ہیں ان کو امن کے ساتھ افغانستان میں واپسی کرنے کا موقع دیا جائے، واپس آنے دیا جائے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ ہمارے یہ جو چھوٹے بڑے محاذ ہیں ان کے جو جنگجو ہیں ان کو سرکاری نوکریاں دی جائیں، اور تیسری شرط یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی بندوں کو قیدی بنا کر رکھا گیا ہے ان سب کو
آزاد کر دیا جائے۔ یہ تینوں شرطیں جیسے ہی امریکہ اور افغان حکومت کے لوگوں نے سنی تو وہ تو حیران رہ گئے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ کچھ زیادہ ہی معمولی شرطیں تھیں اور ایسی شرطیں امریکہ یا پھر افغان حکومت کے بندے بالکل بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، تو اسی لیے انہوں نے تو فوراً ہی سر ہلا دیا، مطلب خوشی خوشی ان تینوں شرائط پر حامی بھر دی، مگر ساتھ ہی بڑی ہی خاموشی کے ساتھ اس میٹنگ کے دوران ہی ان ملا اختر منصور کے کچھ پکچرز بھی کلک کر لیے۔ میٹنگ کے بعد اب انہی تصویروں کو افغان حکومت کی جیل میں بند جو طالبانی قیدی تھے ان کو دکھایا گیا اور ان سے پوچھا گیا کیا یہی وہ ملا اختر منصور ہیں کہ جو ملا عبدالغنی برادر کے بعد طالبان میں سب سے سینئر سمجھے جاتے ہیں اور ان کی غیر موجودگی میں پولیٹیکلی طالبان کو لیڈ کر رہے ہیں؟ تو یہ پوچھنے پر اب وہاں پر جو طالبانی قیدی بند تھے ان میں سے کچھ نے تو فوراً حامی بھر دی کہ ہاں یہی ملا اختر منصور ہیں، جبکہ زیادہ تر ایسے تھے کہ جنہوں نے کہا کہ ہم تو کبھی ملا اختر منصور سے ملے ہی نہیں ہیں، تو بھلا ہم کیسے بتا سکتے ہیں کہ یہ وہی ہیں یا پھر نہیں۔ مگر ساتھیوں بھلے ہی کم تعداد میں لیکن کچھ قیدی یہ کہہ چکے تھے کہ ہاں یہی ملا اختر منصور ہیں، تو اسی لیے اب امریکہ نے بنا وقت گوائے آگے بڑھنا ہی صحیح سمجھا۔ اور تو اور امریکہ کے مشہور کمانڈر میکرسٹل نے تو اس چیز کا کریڈٹ لینا بھی شروع کر دیا، مطلب ہر جگہ جو میڈیا میں خبریں چل رہی تھیں اس میں اب وہ یہ سندیش دینے لگے کہ ان کے خطرناک حملوں کی وجہ سے ہی طالبان ٹیبل پر آنے کے لیے راضی ہوا ہے۔ تو کل ملا کر اب ہو یہ رہا تھا کہ سب کچھ سیٹ تھا اور تیسری میٹنگ مطلب تیسری ملاقات کے لیے بھی ٹیبل کو سجایا جا چکا تھا۔ تیسری ملاقات کے لیے ملا اختر منصور کو بلایا گیا اور اس میٹنگ میں طالبان کی جو پچھلی 3 شرطیں تھیں ان کے مقابلے میں امریکہ اور افغان حکومت کی طرف سے اپنی شرطیں رکھی گئیں۔ میٹنگ یہ بھی پوری طریقے سے فروٹفل ثابت ہوئی اور آخر میں جاتے جاتے ایک بار پھر سے ان ملا اختر منصور کو ہزاروں ڈالر سے بھرا ہوا بیگ دیا گیا اور پورے پروٹوکول کے ساتھ ایک پلین میں بیٹھا کر ان کو روانہ کیا گیا۔ لیکن ساتھیوں اس تیسری میٹنگ میں ایک بڑی ہی عجیب چیز ہوئی، وہ یہ کہ اس تیسری میٹنگ میں امریکہ کی طرف سے ایک نئے بندے کو بھی بیٹھایا گیا تھا کہ جو اس میٹنگ میں پوری طریقے سے خاموش رہا، مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ امریکہ اور افغان حکومت کی طرف سے بات چیت کرنے والی ٹیم کا تو حصہ نہیں تھا، لیکن وہ آس پاس میں بیٹھے ہوئے تمام لوگوں کو بڑی ہی دھیان سے گھور رہا تھا۔ میٹنگ ختم ہوئی تو پتا چلا کہ امریکہ کی طرف سے یہ جو خاموش رہنے والا بندہ بیٹھایا گیا تھا یہ دراصل کوئی اور نہیں بلکہ ایک ایسا بندہ تھا کہ جو کئی سال پہلے ملا اختر منصور سے کہیں پر ملاقاتیں کر چکا تھا۔ اسی لیے یہ تیسری میٹنگ ختم ہو جانے کے بعد اس بندے نے تو امریکہ اور برٹین کی خفیہ ایجنسیز کے ہوش اڑا دیے، کیونکہ اس نے کہا کہ مجھ کو تو لگتا ہے کہ یہ جو بندہ جو آپ سے لگاتار ملاقاتیں کر رہا ہے اور ہزاروں ڈالرز لے جا چکا ہے یہ ملا اختر منصور ہے ہی نہیں۔ اب اس بندے کے اس خلاصے کے بعد بھی امریکہ اور برٹین کی خفیہ ایجنسیز کے وہ بندے کہ جو لگاتار ان ملا اختر منصور سے ملاقاتیں کرتے آ رہے تھے، ہزاروں ڈالرز دیتے آ رہے تھے، وہ چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے بھی اسی ضد پر اڑے ہوئے تھے کہ نہیں تم غلط ہو سکتے ہو لیکن یہ انسان کوئی اور نہیں بلکہ صرف اور صرف ملا اختر منصور ہے، مگر اندر سے شاید یہ بھی جان چکے تھے کہ ان کے ساتھ کھیل ہو چکا ہے۔ کچھ ہفتے گزر جانے کے بعد جب ملا اختر منصور ہونے کا دعویٰ کرنے والے اس انسان نے ان لوگوں سے کوئی بھی کانٹیکٹ نہیں کیا اور ساتھ ہی ساتھ امریکہ اور افغان حکومت کے بندوں نے جب طالبان کے اندر کے سورسز سے یہ کلیئر کرنے کی کوشش کی تو پتا چلا کہ ملا اختر منصور کا تو اس میٹر سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے۔ میٹنگ کب کب ہوئی، ہزاروں ڈالرز کسے دیے گئے اور کن کن پارٹیز کی طرف سے کیا کیا شرطیں رکھی گئیں، ان تمام چیزوں کی ملا اختر منصور کو تو کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ بس پھر کیا تھا، پورے ویسٹرن ورلڈ کے میڈیا میں ہر طرف یہی چرچائیں ہونے لگیں کہ دنیا کی سب سے طاقتور اور سب سے خطرناک خفیہ ایجنسیز کو افغانستان کا ایک عام سا بندہ ہزاروں ڈالرز کا چونا لگا کر چلا گیا۔ اور اس سے بھی زیادہ شرم کی بات تو یہ تھی کہ بعد میں خلاصہ ہوا کہ جس بندے نے ہزاروں ڈالرز کا چونا لگایا تھا اور اس طرح سے ملاقاتیں کی تھیں وہ کوئی بہت امیر، بہت قابل یا بہت اثردار بندہ نہیں تھا بلکہ وہ تو ایک بہت ہی عام بلوچی دکاندار تھا۔ اسی لیے اس دور میں امریکن اور برٹش میڈیا نے اپنے جنرلز کا، اس کے علاوہ اپنی خفیہ ایجنسی کے جو بندے تھے ان کا خوب مذاق اڑایا کہ کس طرح سے ایک عام دکاندار بندہ ان کو ہزاروں ڈالرز کا چونا لگا کر چلا گیا۔ دوسری طرف اب طالبان کو بھی یہ چیز بڑی ہی اچھی طرح سے سمجھ آ چکی تھی کہ اتنے سال گزر جانے کے باوجود بھی امریکہ اور برٹین کو ان کے لیڈرز کے بارے میں یا ان کی تمام چیزوں کے بارے میں ذرہ برابر بھی خبر نہیں ہے۔ اب اتنا بڑا دھوکہ ہو جانے کے بعد امریکہ اور طالبان کے بیچ جو اصل بات چیت ہوئی تھی اس کی شروعات کیسے
کیسے ہوئی، اور آخر کیوں طالبان نے پہلی میٹنگ میں ہی اپنی پہلی شرط یہ کیوں رکھی تھی کہ قطر کے اندر اس کا آفس کھولا جائے، اور اس آفس کو کھول کر جب اس میں طالبان کا وہ مشہور جھنڈا لگایا گیا کہ جس میں کلمہ لکھا ہوا ہوتا ہے، تو اس جھنڈے کو دیکھ کر خود مسلم دنیا کے اندر ہی وہ کون سا دیش یا وہ کون سی طاقت تھی کہ جو غصے سے کھول اٹھی تھی۔ آخر امریکہ کو اب افغانستان سے بھاگنے کی اتنی جلدی کیوں پڑی ہوئی تھی اور وہ افغانستان سے کیسے بھاگا، یہ ساری ہی چیزیں جانیں گے، مگر آج نہیں بلکہ اپنی اس سیریز کے اگلے پارٹ میں۔ تو اسی لیے اب آپ لوگ کچھ کریں یا نہ کریں، لیکن نیچے موجود جو سبسکرائب کا بٹن ہے اس کو ضرور پریس کریں، پاس ہی میں موجود بیل آئیکن مطلب کہ گھنٹی کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ جیسے ہی اس سیریز کا اگلا پارٹ آئے تو آپ لوگ اس کو مس نہ کر سکیں۔ باقی اگر یہ ویڈیو بھی انفارمیٹیو لگی ہو تو اس کو لائک کر سکتے ہیں، اور ہاں دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں۔